नाज़रीन, दो पैरेलल इवेंट्स इस वक्त जारी हैं। मार्को रूबियो इजराइल लैंड हो चुके हैं और वहां पर इजराइल की जानिब से फलस्तीनियों के हवाले से, रीजन के हवाले से फाइनल प्लान जो है वो प्रेजेंट किए जा रहे हैं अमेरिका के सामने। और आगे फलस्तीनियों के साथ क्या करना है, रीजन के साथ क्या करना है, वो फाइनल प्लान जो है वो प्रेजेंट कर रहे हैं। और अमेरिका पूरे सपोर्ट के साथ इस हमले के बावजूद भी इजराइल के साथ खड़ा है। दूसरी तरफ यहां पर मीटिंग्स हो रही हैं, वो जारी हैं। फॉरेन मिनिस्टर्स वहां पर पहुंचे हुए हैं, बहुत सारे हेड ऑफ द गवर्नमेंट्स हैं वो भी पहुंचे हुए हैं और उनकी मुलाकात भी अमीर कतर के साथ हो रही है और फोन्स के ऊपर जो राब्ते हैं वो भी जा रहे हैं। फॉरेन मिनिस्टर्स के जो इजलास है वो हो रहे हैं। तो इन्होंने फैसला करना है कि अपने सर्वाइवल के हवाले से, रीजन के हवाले से और फलस्तीन के हवाले से ये क्या कर सकते हैं। अभी तक तो इन्होंने कुछ किया नहीं है, लेकिन अब ये आखिरी टाइम है कि ये कोई आगे से जवाबी इकदाम उठा सकते हैं या नहीं। एक बात तो नाज़रीन कंफर्म है कि अमेरिका एक खास एक्सटेंट तक जाकर भी रुकेगा नहीं, जैसा कि ये डाउट में थे और ये समझते थे कि ठीक है फलस्तीन में जो कुछ भी हो रहा है एक खास एक्सटेंट तक जाकर अमेरिका इजराइल को रोक देगा। अब ऐसा नहीं लग रहा है, इनको ये बात काफी हद तक क्लैरिटी जो है वो इसकी आई है। तो इसके जवाब में क्या करना है, देखिए बुनियादी बात क्या है, इजराइल और अमेरिका की अंडरस्टैंडिंग क्या है, जिसके ऊपर अभी तक ये जो सारे साल हैं और जो अब्राहम अकॉर्ड है और सऊदी अरेबिया जो नॉर्मलाइजेशन करने जा रहा था, अंडरस्टैंडिंग क्या थी कि ठीक है आप फलस्तीनियों को रियासत नहीं देना चाहते, ना दे, लेकिन कम से कम कुछ ऐसी उनकी रूट्स, उनकी टेरिटरी, उनकी वहां पर आबादकारी उसको रखें ताकि इसको प्रेजेंट किया जाता रहे कि भाई ये देखें यहां पर फलस्तीनी रियासत बनेगी। कुछ ना कुछ तो ऐसा जवाब हमारे पास भी होना चाहिए ना दिखाने के लिए। ये एक अंडरस्टैंडिंग कायम थी। तो अब जब वो फलस्तीनियों को यहां से डिस्प्लेस ही करने जा रहे हैं तो ये बात तो ये मिडिल ईस्ट के मालिक समझते हैं कि अगर ये हो गया तो फिर ये खामोश नहीं बैठ सकते, इनको कुछ ना कुछ करना ही है। इससे पहले अंडरस्टैंडिंग यही थी कि यार उनको वहां पर आबाद रखें, जैसे जैसे भी उनके साथ जो हो रहा है सो होता रहे। डेफिनेटली दिल से नहीं चाहते थे लेकिन कुछ करने के लिए भी तैयार नहीं थे। और पीछे अंडरस्टैंडिंग यही थी कि इनका कुछ ना कुछ तो यहां पर रखे ना दिखाने के लिए कि भाई ये यहां पर रहते हैं और इनकी एक दिन यहां पर रियासत बनेगी, ये होगा वो होगा। जब वो मुकम्मल तौर पर फलस्तीन को वाइप आउट करना जा रहे हैं तो फिर इनके पास दिखाने के लिए कुछ नहीं है। मिडिल ईस्ट के मालिक क्या बताएंगे? तो ये इसलिए तय है, हम इस 100 साला इस तनाज़े के उस फाइनल मोड़ के अंदर पहुंच रहे हैं जब इजराइल अपने मकासद में फलस्तीन को मुकम्मल खत्म कर देना चाहता है और ये चीज मिडिल ईस्ट के मालिक अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। हालांकि इन्होंने अपना एक बहुत बड़ा यू टर्न लिया था अपनी तारीख का कि इजराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन की, ये चाहते हैं कि अमन हो, लेकिन इजराइल उस वक्त भी इनके साथ डबल गेम कर रहा था, आज भी इनके साथ जो है डबल गेम कर रहा है। वर्ल्ड वाइड जब यूनिवर्सिटीज जो है वो बायकॉट कर रही हैं, एक बड़ा फिनोमेना जो है वो देखा जा रहा है और एस्केलेशन देखी जा रही है पैसिफिक के अंदर। चाइना ने खबरदार किया है फिलिपाइन को। फिलिपाइन जो है चूंकि अमेरिका का वहां पर इन्फ्लुएंस है और फिलिपाइन जो है वो वहां पर काफी एस्केलेशन कर रहा है। चाइना ने बहुत सख्ती से वार्निंग जारी की है और नॉर्थ कोरिया ने वार्निंग जारी की है साउथ कोरिया और अमेरिका को। वहां पर वो ड्रिल्स कर रहे हैं और नेटो वहां ड्रिल्स कर रहा है रशियन बॉर्डर्स के ऊपर, और रशिया जो है वो पोलैंड के बॉर्डर्स के ऊपर जब ड्रिल्स कर रहा है तो वो एस्केलेशन वहां पर। जो वेनेजुएला में हो रहा है वो तो वहां पर बिल्डअप जब वो बढ़ता चला जा रहा है। अभी कुछ देर पहले खबर ये आ रही है कि अमेरिका ने एक और वहां पर कश्ती को निशाना बनाया जिसको वेनेजुएला ये कह रहा है कि वो माहीगीरों की, फिशरमैन्स की कश्ती थी और वेनेजुएला के वाटर्स के अंदर थी। और अमेरिका ज़ाहिर है कि वो रिवायती बयानिया के नहीं थे, ये तो ड्रग डीलर थे, फलाने थे। तो वो एस्केलेशन वहां पर बढ़ती चली जा रही है। अच्छा, तो जब यहां पर अरब्स बैठे हुए हैं और इस्लामी दुनिया के लीडर्स बैठे हुए हैं और ये फैसला कर रहे हैं कि क्या करना है, और उनकी इस मुलाकात के ऊपर भी सीरियस डाउट्स हैं कि क्या ये कोई हतमी बड़ा कंक्रीट कोई सॉलिड किसी एक्शन के साथ सामने आ सकेंगे या अब भी सिर्फ बातें करेंगे। ये अभी तक उनके बड़े डाउट्स हैं जो उन्होंने क्लियर करने हैं और कल तक, परसों तक क्लियर हो जाएंगे। तो अभी तो वो मीटिंग्स कर रहे हैं, लेकिन एक मुल्क है जो इजराइल पर हमले जारी रखे हुए, उस मुल्क का नाम है यमन। यमन ने इधर मीटिंग हो रही है, यमन ने फिर अटैक कर दिया इजराइल के ऊपर और कोई 3-4 इतराफ से यमनी ड्रोन जो है वो इजराइल के अंदर घुसे हैं
तीन चार इतराफ से। रमोन एयरपोर्ट के ऊपर अटैक हुआ है, वो एयरपोर्ट जो है वो बंद हो गया है। दो तीन और इतराफ हैं जहां से जो है वो ड्रोन्स अंदर दाखिल हुए हैं, सायरन्स बज रहे हैं, मिलियंस ऑफ इजरायली शेल्टर्स में गए हैं, फ्लाइट्स बंद हो गई हैं। वो पूरा इजराइल जो है वो गूंज रहा धमाकों से। और ये मुल्क अभी बैठकर फैसला कर रहे हैं कि आगे से कि क्या कोई पटाखा हमने चलाना या नहीं। यमन पटाखे जो है वो चला रहा है। इसी दरमियान दो बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें और दिलचस्प खबरें भी हैं। यूएई ने नेतन्याहू को होस्ट करने से इनकार कर दिया है। नेतन्याहू ने मैसेज भेजा यूएई को कि वो यूएई का जो है वो दौरा करना चाहता है, और यूएई की जानिब से इसका इनकार कर दिया गया है और नेतन्याहू को होस्ट करने से रिफ्यूज कर दिया गया है। ये एक बड़ा शिफ्ट है, ठीक है। और यूएई की जानिब से आगे सख्त रिस्पॉन्स भी दिया गया है और उनका किसी सूरत पॉसिबल नहीं है कि नेतन्याहू को यहां पर हम जो है वो होस्ट करें। एक खबर होगी। दूसरी बात यह है, ईरान ने जो हमले किए थे जून के अंदर, उसकी आज मजीद कुछ दिलचस्प रिपोर्ट्स सामने आई हैं। जो इजराइल का टेक्नोलॉजी का मरकज है, विजमैन इंस्टीट्यूशन, ये मरकज है इजराइल की टेक्नोलॉजी का, उसके हवाले से आज मजीद रिपोर्ट आई है जो ईरान ने अपने साइंसदानों का बदला लिया था। जनाब अली, हेड ऑफ द साइंटिफिक काउंसिल, उसने ये बताया है कि 50 लेबोरेटरीज मुकम्मल तौर पर डिस्ट्रॉय कर दी हैं ईरान ने। लॉट ऑफ मनी एंड इक्विपमेंट एंड स्टूडेंट्स हैव नथिंग टू डू। अब वो इतनी सेंसिटिव लेबोरेटरीज हैं, इतनी सोफिस्टिकेटेड हैं कि वो बार बार बनाई नहीं जा सकती हैं। उसके लिए बहुत पैसा चाहिए, बहुत वसाइल चाहिए, बहुत टाइम चाहिए। ईरान ने अपने साइंसदानों का बदला लेते हुए आज ये रिपोर्ट कंफर्म हो रही है कि 50 लेबोरेटरीज को तबाह कर दिया है। 50 लेबोरेटरीज, ये मामूली बात नहीं है। और वो बता रहे हैं कि इजरायली सेटलर्स के पास जो स्टूडेंट्स वहां पर हैं, उनके पास कुछ करने के लिए है ही नहीं, और लेबोरेटरीज तो तबाह हो गई, वो वहां पर बैठकर क्या करें? तो वो उनके पास कुछ करने के लिए है ही नहीं। विजमैन इंस्टीट्यूशन रील्स फ्रॉम राइजिंग बैकऑर्ड्स लिंक टू गाजा जेनोसाइड। इसके साथ दूसरा वाकया ये हो रहा है कि चूंकि फंडिंग कट हो रही है बैकऑर्ड्स की वजह से, डिफरेंट जो यूनिवर्सिटीज कट ऑफ कर रही हैं, मुख्तलिफ बाकी जो फंडिंग कट हो रही है, जो बैकऑर्ड्स मूवमेंट हो रही हैं, तो उससे मजीद फंडिंग नहीं आ रही। लेबोरेटरीज ईरान ने तबाह कर दी हैं। तो इस तरह से ये इजराइल का डैमेज है जो मैनी एस्पेक्ट्स में जो है वो हमें नजर आ रहा है। तो ये कितनी बड़ी रिपोर्ट है, और अभी भी सारा जो लॉस इजराइल का हुआ है उसकी मुकम्मल रिपोर्ट हमारे पास नहीं है। तो इस तरह के जो फैक्ट्स आते चले जाएंगे, वो इस बात का जवाब होगा कि इजराइल जो 20-30 साल से ईरान पर हमले की तैयारी कर रहा था, फिर वो अचानक सीज फायर के लिए क्यों भागा? इजराइल सीज फायर के लिए क्यों भागा? ये उसका वन ऑफ द रीजन है, वन ऑफ द आंसर है। और इस रिपोर्ट में अरबों के लिए भी लेसन है कि ये इजराइल की कुल ताकत है, उसको ऐसे भी तस्खीर किया जा सकता है। इसमें मिस्र के लिए बड़े लेसन हैं, इसमें टर्की के लिए बड़े लेसन हैं। फ्रांस का जो नंबर 1 कैटेगरी का मैगजीन है, उसने भी एक रिपोर्ट जारी कर दी है। उसने ये कहा है कि ईरान का न्यूक्लियर डिस्ट्रॉय नहीं हुआ। इजरायली इंटेलिजेंस एडमिट्स दैट द इरानियन न्यूक्लियर प्रोग्राम हैज नॉट बीन डिस्ट्रॉयड येट। ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम अभी तक डिस्ट्रॉय नहीं हुआ, ये इजरायली इंटेलिजेंस ने एडमिट किया, जिसको फ्रांस का सबसे बड़ा मीडिया जारी कर रहा है। तो इस रिपोर्ट से ये बात भी कंफर्म हो गई कि टोटल फेलियर हुआ अमेरिका इजराइल को, और ईरान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जारी रखे हुए होगा, क्योंकि अब तो उनका ट्रस्ट भी शेक कर गया है। और इस दुनिया में जब कतर के ऊपर भी अटैक हो गया है, देखिए मेरी बात सुने, ईरान को कौन सिक्योरिटी गारंटीज दे रहा था? कतर दे रहा था ना, थ्रू अमेरिका। अमीर कतर पहुंचे हुए थे। और जब ट्रंप यहां पर आया है, तो आपको याद है ट्रंप का एक जुमला, उसने कहा कि ईरान को अमीर कतर का शुक्रिया अदा करना चाहिए, दैट अमीर कतर इज फाइटिंग फॉर ईरान। अमीर कतर पूरी तरह से फाइट कर रहा है ईरान के लिए कि ईरान पर अटैक नहीं होना चाहिए। तो दरमियान में सिक्योरिटी गारंटीज कौन दे रहा था ईरान को? बातचीत कौन करवा रहा था? कतर। कतर के ऊपर अटैक हो गया। तो आप जरा अंदाजा करें, कौन से सिक्योरिटी गारंटीज, कौन से वादे वईद? तो ये अब मेरा ख्याल है ये बहुत सारे और भी एक्सपर्ट्स और जिनको हम सुनते रहते हैं, और ईरान के अगर एक्सपर्ट्स और आगे पीछे देखें, तो ईरान कभी खुलकर तो ये आकर अभी नहीं कहेगा कि हम न्यूक्लियर बना रहे हैं, ठीक है ना। अभी इस तरह खुलकर आकर तो नहीं कहेगा, और ये खुलकर कहने वाली बात भी नहीं होती। आपने कभी ऐसे किसी मुल्क के बारे में सुना है जो आकर ऐलान करे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करे कि हम न्यूक्लियर बना रहे हैं? ये अचानक ही होता है ना, एक धमाका। तो मौजूदा जो सूरत हाल खराब हो गई है, जो ट्रंप ने खराब कर दी है,
اسرائیل سے حملہ کروا کے پہلے ایران پر اور اب قطر کے اوپر، میرا خیال ہے کہ ایران بالکل غلطی نہیں کرے گا کسی پر ٹرسٹ کرنے کی، اور وہ ہر صورت میں اب نیوکلیر بنانے کی طرف جائے گا۔ وہ بالکل اب غلطی جو ہے وہ اس کے پاس کوئی اس کا چانس نہیں ہے کہ وہ غلطی کرے۔ اچھا، اس کے ساتھ اب جیسے ایران کے پارلیمنٹ سے جو خبر آ رہی ہے کہ ایران پارلیمنٹ سیکورٹی چیف NPT سے ہم ایگزٹ کر سکتے ہیں آن ٹیبل اف سنیپ بیک انووکڈ۔ اب یہ انہوں نے یورپینز کو بھی ذرا پریشر میں رکھا ہوا ہے کیونکہ وہ سینکشنز لگانے جا رہے ہیں، تو ایران آگے سے دھمکی یہ لگا رہا ہے کہ اگر انہوں نے سینکشنز لگائیں تو ہم NPT سے نکل جائیں گے، تو وہ بھی انہوں نے ایک پریشر جو ہے وہ قائم رکھا ہوا ہے۔ جناب علی، اسرائیل کے کچھ پلانز آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور ذرا ہیڈ لائن دیکھیے، مارکو روبیو لینڈز ان اسرائیل فار فردر سپورٹ ڈسپائٹ قطر اسٹرائک۔ قطر پر حملہ ہے لیکن مارکو روبیو کہتے ہیں کہ ہماری اسرائیل کے لیے جو سپورٹ ہے وہ ختم نہیں ہوگی، اسرائیل کے ساتھ جو ہمارے ریلیشنز ہیں اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ قطر پر حملے کے جواب میں امریکہ نے مزید امداد کرنے کا اعلان کیا اور ہر طرح کی سپورٹ اسرائیل کی جاری رہے گی۔ یہ قطر امریکہ کا سب سے لائل اتحادی ہے، تو یہ بات ہو گئی، یعنی امریکہ کی مکمل سپورٹ ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو اصل لڑائی بھی امریکہ کی ہے۔ اب یہ جو مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں ان کی زبان پر امریکہ کا نام تو نہیں آتا، لیکن یہ بھائی امریکنز نے حماس کو بلوایا، امریکنز نے انٹیلیجنس دی اسرائیل کو، امریکنز جنگی طیارے اسرائیل سے اڑے، امریکن ایمونیشن اس میں استعمال ہوا، امریکن نے ایئر فیولنگ دی، تو سامنے تو لوگو صرف اسرائیل کا ہے نا، باقی تو ویسٹ ہی ہے نا، امریکنز ہی ہیں جو کچھ کر رہے ہیں۔ تو اس لیے اصل لڑائی تو جیسے ایران کہتا ہے کہ ہماری لڑائی تو امریکہ سے، اسرائیل کی کیا حیثیت ہے؟ ذرا امریکہ سائڈ کے اوپر ہونا تو ذرا اسرائیل ذرا دو بدو آ جائے۔ ایران کی بات کریں، ایران کے لیے تو چائنا اور رشیا نہیں آئے اس حد تک جیسے امریکہ ہے، تو ایران کے اوپر حملہ بھی کر کے دیکھ لیا اسرائیل نے اور امریکہ نے، تو ایران نے اکیلے ریزسٹ کیا نا، تو ذرا یہ امریکہ تھوڑا سا پیچھے ہونا اسرائیل سے، تو اسرائیل اگر اتنا پھنے خواہ ہے اور اتنا طاقتور ہے تو ذرا دو بدو آ جائے، وہ حزب اللہ ہی کے صرف دو بدو آ کر جو ہے وہ دیکھ لے۔ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر ایک ایسا شخص جو کہ وار کرمنل ہے اور صرف اور صرف عورتوں اور بچوں سے اسرائیلی فوج لڑ رہی ہے، اب اس کے ذرا اس کا بیان دیکھیں، ادھر پوری اسلامی دنیا یعنی ادھر میٹنگ کر رہی ہے اور ادھر سے اسرائیلی ڈیفنس منسٹر بیان کیا جاری کر رہا ہے۔ ایک نتنیاہو ان 57 ملکوں سے سنبھالا نہیں گیا، ان کے ذرا زوال کی بھی آپ اندازہ لگائیں۔ کہتا ہے کہ جو ہوریکین ہے یعنی ایک بہت بڑا طوفان یا بہت بڑی تباہی وہ برس رہی ہے غزہ کے اوپر، اور مزید ٹاورز ہم نے کولیپس کر دیے ہیں، اور جو غزہ سٹی کے ریزیڈنٹس ہیں ان کو ہم زبردستی ساؤتھ میں دھکیل رہے ہیں، یہ اس کا بیان ہے۔ ساؤتھ غزہ کمپلیٹلی فل ایز اسرائیل آرڈرز ناردرنز ٹو فلی۔ اب یہ الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے، لیفلیٹس جو وہ ڈراپ کیے گئے ہیں غزہ سٹی کے اندر، ساؤتھ جو ہے وہ آلریڈی فل ہے، تو وہ نارتھ والوں کو زبردستی جو ہے وہ ادھر دھکیل رہے ہیں۔ اور پھر آپ یہ دیکھیے، اسرائیل مووز ٹو ریز 200 ڈونمز آف پیلسٹینین فارم لینڈ ویسٹ بینک کے اندر۔ وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ غزہ میں تو وہ ساری چیزیں ڈسٹرائے کر چکے ہیں، اب ویسٹ بینک کی جو اکانومی ہے اس کو وہ ڈسٹرائے کر رہے ہیں تاکہ جو فلسطینی قوم ہے وہ بالکل کمزور ہو جائے۔ یعنی ان کی ایک اکانومی ہے جیسے تیسے بھی ہے، اب ان کی زمینیں بھی چھین رہے ہیں، ان کا جو اوورال سٹرکچر ہے، بینکس آگے پیچھے، وہ سب ڈسٹرائے کر رہے ہیں تاکہ یہ قوم جو ہے وہ بالکل مفلوج ہو کر رہ جائے، بالکل مفلوج ہو جائے۔ آپ کی کوئی حیثیت ہی نہیں، آپ کے ہاتھ میں کچھ ہے نہیں، ایک آلریڈی آپ آکوپائڈ ہیں، اوپر سے آپ صرف یعنی آپ کے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، امداد آئے گی تو آپ کھانا کھائیں گے، اب کھانا بھی کھانے کے لیے آپ کو امداد کی ضرورت پڑ جائے، یہ اس حد تک فلسطینیوں کو کمزور کر رہے ہیں۔ تو اب ان کے باقاعدہ جو زمینیں ہیں اس کو وہ تباہ کرنے جا رہے ہیں، یہ ان کو فیصلے جو ہے وہ کرنے ہیں۔ عالمی دنیا سے بڑی خبر یہ ہے کہ یونیورسٹیز اراؤنڈ دا ورلڈ کٹ ٹائز ود اسرائیلی اکیڈیمیا اوور غزہ وار۔ تو ایجوکیشنل باڈیز یورپ سے، ساؤتھ امریکہ سے یہ بائیک آؤٹ کر رہی ہیں اسرائیلی انسٹیٹیوشنز کا۔ یونیورسٹیز کٹ ٹائز ود اسرائیلی اکیڈیمیا اوور غزہ وار، اور نمبر آف یونیورسٹیز ورلڈ وائڈ اور اسکالر جو ایسوسیشنز ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کٹ کر چکی ہیں۔ تو یہ اسرائیل کو بہت بڑا ڈیمیج ہے، کیونکہ اسرائیل کی جو ٹیکنالوجی ہے، ان کی جو ترقی ہے، اس میں
ویسٹ کی یونیورسٹیز کا بہت بڑا کردار ہے. وہ اسکالرشپس دیتے ہیں, جو وہاں پر ریسرچ ہوتی ہے وہ یہاں پر ان کو ٹرانسفر ہوتی ہے ساری چیزیں, تو ان کے تعلقات کٹ کرنا یہ ایک بڑا واقعہ ہے. برازیل کے اندر, ناروے میں, بیلجیم میں, اسپین میں وہ آلریڈی سسپینڈ کر چکے ہیں, اور آج یونیورسٹی آف ایمسٹرڈیم جو ہے انہوں نے کٹ کر دیا ہے. یورپین ایسوسی ایشن جو سوشل اور اینتھروپولوجسٹ ہیں انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے اٹ ول ناٹ ورک ود اسرائیلی اکیڈیمیا انسٹیٹیوشنز. اور اس بائیکاٹ کے بارے میں جو سپورٹر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یونیورسٹیز ہیں ان کے تعلقات اسرائیلی ملٹریز کے ساتھ ہیں, یعنی جو بھی یہاں پر ریسرچ اور ٹیکنالوجی اور ترقی ہوتی ہے اس کا براہ راست فائدہ اسرائیلی آرمی کو ہوتا ہے, ان کو وہ ٹیکنالوجی جو ٹرانسفر ہوتی ہے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے اسرائیل کو کمزور کرنے کے لیے اور اسرائیل کو روکنے کے لیے. اسرائیلی اکیڈیمیا از کمپلیسٹ ان ڈیکیڈز لانگ ملٹری آکوپیشن. تو اسرائیل کا جو قبضہ ہے اس میں ان کی یونیورسٹیز کا بھی کردار ہے, کیونکہ وہاں پر ان کی ٹریننگ بھی ہوتی ہے اسرائیلی فوج کی, ان کو ڈرونز بھی دیے جاتے ہیں, ان کو لیٹسٹ ٹیکنالوجی بھی دی جاتی ہے. تو اسرائیل کی جو ڈیکیڈز لانگ آکوپیشن ہے اس میں ان کی یونیورسٹیز کا بھی کردار ہے. سیٹلر کالونیل اپارتھائڈ اینڈ ناؤ جینوسائڈ, ایڈنگ دیٹ یونیورسٹیز ورلڈ وائڈ ہیو اے مورل obligation ٹو ایکٹ. تمام دنیا کی یونیورسٹیز کی ذمہ داری ہے کہ وہ پریکٹیکل اقدامات جب اٹھائیں, اور وہ اٹھا رہے ہیں. تو ترکی نے اکنامک تعلقات کٹ کیے, ایئر سپیس بند کی. اسپین نے ایئر سپیس بند کر دی ہے, اپنی بندرگاہیں اسرائیل کے لیے ختم کر دی ہیں, اور 9 بڑے ایکشنز انہوں نے اٹھائے ہیں. کیا عربز ایئر سپیس بند کریں گے اسرائیل کے لیے؟ اور بڑا سوال یہ ہے کہ کیا عربز کی ابھی تک ایئر سپیس کھلی ہوئی ہے اسرائیل کے لیے؟ یہ کتنا بڑا سوال ہے. ہم 23 مہینے ویسٹ کے اوپر تنقید کرتے رہے ہیں کہ وہ اس میں حصے دار ہیں, وہ سپورٹ کر رہے ہیں, وہ خاموش ہیں, وہ کوئی عملی اقدام نہیں اٹھا رہے. تو عربز کی ایئر سپیس ابھی تک اسرائیل کے لیے کھلی ہوئی ہے, اس کو کیسے یہ جسٹیفائی کریں گے؟ ان کو ایئر سپیس بند کرنا ہوگی, ان کو اکنامک سینکشنز لگانا ہوں گی, ان کو پیس ایگریمنٹس ختم کرنے ہوں گے, ان کو ابراہم اکارڈ ختم کرنے ہوں گے, کیونکہ ملٹری رسپانس تو ابھی یہ دے نہیں سکتے ہیں. تو اور پھر اتحاد جو ہے وہ اس کا مظاہرہ کرنا ہوگا. کیا یہ کریں گے اگلے 24 سے 48 گھنٹے؟ شاید ہی حالیہ دہائیوں میں اتنے فیصلہ کن ہوں. اور اسرائیل کا جو گولز ہیں وہ کلیئر ہیں, نہ صرف ریجن بلکہ دنیا پر بھی کنٹرول کرنا ان کا مقصد ہے. تو اس لیے چائنا بھی اسرائیل کو اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے, ٹھیک ہے نا. اور چائنیز جو ایکسپرٹس ہیں ان کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے جو جنگوں کی اصل وجہ ہے. تو سیریا کے پریزیڈنٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اسرائیل کے ساتھ سیکیورٹی ڈیل ہو رہی ہے اور بات چیت ان کی چل رہی, کیا کامیاب ہوگی؟ الشرا صاحب اکیلے سے لگے ہوئے ہیں, اور ٹرکی نے یہ کہا ہے کہ سیریا کی جو سٹیبلٹی ہے وہ یورپ کی سیکیورٹی کے لیے ضروری ہے, تو اسرائیل کو روکا جائے, ٹھیک ہے نا. تو جیسے انہوں نے قذافی نے فرانس کو 2011 میں کہا تھا اگر لیبیا فال کر گیا تو پھر جو ریفیوجیز ہیں ان کا ایک سمندر تمہاری طرف آ رہا ہے, ان کا ایک سونامی تمہاری طرف آ رہا ہے, یہ بات ذہن میں رکھنا. اور وہی ہوا. لیبیا کے فال کرنے کے بعد یہ جو سارا یہاں سے امیگریشن ہو رہی ہے وہ تھرو لیبیا ہی ہو رہی ہے. تو اس کا یعنی ایک بہت بڑا نقصان ہوا ویسٹ کو. یورپ بہت زیادہ اس میں نقصان کے اندر گیا ہے, یہ جو ساری اسرائیل کی جنگیں ہیں. اور امریکہ کے اوپر $36 ٹریلین کا قرضہ کہاں سے چڑھا ہے؟ اسرائیل کی جنگوں کی وجہ سے چڑھا ہے. اور یہ بات 2019 میں ٹرمپ کہہ چکے ہیں, آ کر پھر وہی کام کر رہے ہیں. چائنا وارنز فلپائنز اگینسٹ پرووکیشنز ان دا ساؤتھ چائنا سی. فلپائن جو ہے یہ پچھلی صدی سے یعنی کہ بڑے لمبے ٹائم سے امریکہ ہی کے کنٹرول میں ہے. یہ پہلے اسپین کی کالونی تھی, اسپین سے جو ہے وہ امریکہ نے پھر حاصل کی, اور ابھی بھی ان کی فوج, اور فلپائن الگ ملک تو ہے لیکن ان کا بہت زیادہ انفلوئنس ہے. یہ باقاعدہ جیسے جاپان ہے نا, تو جاپان کو تو شکست دی تھی تو فوج بیٹھی ہوئی ہے, لیکن فلپائن کا معاملہ ڈیفرنٹ ہے. فلپائن اسپین کی کالونی تھی, اس سے امریکہ نے لے کر اپنی کالونی بنا لی, اور پھر اب بعد میں آزادی بھی ہوئی ہے لیکن فوج وہاں پر ہے. یعنی جاپان سے بھی زیادہ انفلوئنس امریکہ کا فلپائن کے اوپر ہے. اب فلپائن میں وہ ڈپلائمنٹ بھی کر رہے ہیں, فلپائن میں وہ ایسکلیشن کر رہے ہیں, اور ابھی برطانیہ اور امریکہ کے جو جنگی بیڑے ہیں وہ تائیوان اسٹریٹ سے گزرے ہیں 24 گھنٹے قبل, اور چائنا کو اس پر بڑا سخت رد عمل آیا. تو یہ ایسکلیشن پیسیفک میں بڑھتی چلی جا رہی ہے. امریکہ گھیرا تنگ کر رہا ہے چائنا کے خلاف. اس وقت میں آپ کو بتا سکتا ہوں رشیا, چائنا اور امریکہ اور برطانیہ اور فرانس اور جرمنی, یہ تمام ملک ورلڈ وار کی تیاری کر رہے ہیں. اور
ہوش و واس میں کوئی بھی ورلڈ وار نہیں چاہتا ہے، کیونکہ ورلڈ وار کا مطلب ہوگا گیم اوور، نیوکلر استعمال ہوں گے نا، تو ورلڈ وار کوئی بھی نہیں چاہتا ہے، لیکن جا رہے ہیں سب ملک جب اس کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر ورلڈ وار سے بچنا ہے تو اس کا طریقہ کیا ہے کہ امریکہ اور چائنا بیٹھیں اور فیصلہ کر لیں کہ کیسے ہم نے کو ایگزسٹ کرنا ہے ایک دوسرے کی طاقت کو۔ چائنا تو امریکہ کی طاقت کو تسلیم کرتا ہے، امریکہ چائنا کی سکسیس سٹوری کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کی خوشحالی اس کی ترقی کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اگر امریکہ کو ایگزسٹ نہیں کرے گا چائنا کے ساتھ اور اس کو ڈسٹرائے ہی کرنا اس کا مقصد رہے گا، تو پھر اس کا نتیجہ عالمی جنگ ہی نکلے گا۔ ایک ہی صورت ہے عالمی جنگ سے بچنے کی، وہ یہ ہے کو ایگزسٹنس، یہی طریقہ ان کو نکالنا چاہیے، لیکن ابھی تک ایسا لگ نہیں رہا۔ اور ویسٹ میں نیوکلر بنکرز بھی بن رہے ہیں، اور نارتھ کوریا نے کنڈیم کیا ہے ساؤتھ کوریا اور امریکہ کو، وہ وہاں پر جو ڈرلز کر رہے ہیں۔ اور وینزویلا میں اسکیلیشن بڑھ رہی ہے، مزید بوٹس کو جب نشانہ بنایا گیا امریکہ کی جانب سے، امریکہ کہہ رہا ہے یہ ڈرگز والے تھے، اور وینزویلا کہہ رہا ہے یہ ہمارے فشر مین تھے اور ہمارے واٹرز کے اندر۔ تو دیکھیں نا، وہ ایک بیانیہ بھی بنا رہے ہیں، حملے بھی وہ شروع کر چکے ہیں، ملٹری بلڈ اپ بھی وہ کر رہے ہیں، اور وہ اعلان تو کر چکے ہیں کہ وہ رجیم چینج چاہتے ہیں۔ اور سیکرٹری آف ڈیفینس نے کہہ دیا ہے 4-5 دن قبل کہ ہم بس انتظار کر رہے ہیں ٹرمپ کے آرڈر کا۔ تو ادھر مڈل ایسٹ میں کیا فیصلہ ہوتا ہے، وینزویلا میں کیا فیصلہ ہوتا ہے، یوکرین میں کیا فیصلہ ہوتا ہے، آنے والے دن بڑے ڈینجرس ہو سکتے ہیں۔ یونائٹڈ نیشن نے کہا ہے ہم عالمی جنگ کی طرف جا سکتے ہیں۔ یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے راز رگا کریں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔